أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام حقوق و فرائض میں آپ تمام کا استقبال ہے. آج جو عظیم موضوع ہمارا چل رہا ہے، رشتہ داروں کے حقوق، اس سلسلے میں صلہ رحمی کے فضائل، فوائد و ثمرات، اس سلسلے میں بات ہو رہی تھی. پچھلے درس میں چند اہم فضائل کا میں نے ذکر کیا تھا، اسی طرح جو دیگر فضائل احادیث میں آئے ہیں. دیکھیے، صلہ رحمی کرنا یہ جنت میں لے جانے والے ان بہترین اعمال میں سے ایک اہم عمل ہے. صلہ رحمی کرنے سے انسان جنت میں داخل ہوگا. ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت صحیح بخاری میں موجود ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے آ کر سوال کیا، دلنی علی عمل یدخلنی الجنہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں، اگر میں اس کو انجام دوں تو میں وہ عمل مجھے جنت میں داخل کریں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تعبد اللہ لا تشرک بہ شیئا تشرک بہ شیئا وتقیم الصلاۃ وتؤتی الزکاۃ وتصل الرحم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ ایک اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو، اور کہا نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، اور صلہ رحمی کرو، رشتہ داروں کے حقوق ادا کرو. تو بہترین اعمال جو جنت میں لے جانے والے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کرنے والے صحابی کو کہا، ایک عظیم عمل بتایا کہ صلہ رحمی کرنا یہ جنت میں لے جانے والا عمل. اسی طرح صلہ رحمی کرنا جو ہے وہ محبوب اعمال میں سے ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ بہت پسند فرماتے ہیں، اللہ کے پاس بہت محبوب اعمال. قبیلہ خصعم، مشہور قبیلہ عرب کا، اس قبیلے کا جو ہے ایک شخص بیان کرتا ہے کہ میں اپنے کچھ ساتھیوں کے ساتھ، چند دوستوں کے ساتھ، میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، اور آپ سے کہا کہ آپ دعویٰ کرتے ہیں آپ اللہ کے رسول ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں. میں نے کہا، اللہ کے رسول، وہ کون سا عمل ہیں جو اللہ کو سب سے زیادہ محبوب ہیں، سب سے زیادہ پسند ہیں؟ تو آپ نے فرمایا، ایمان باللہ، اللہ پر ایمان لانا. پھر انہوں نے سوال کیا اس کے بعد، کون سا عمل سب سے افضل ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صلہ رحمی کرنا، رشتہ داروں کے حقوق ادا کرنا، ان کے ساتھ اچھا معاملہ کرنا. پھر انہوں نے سوال کیا کہ اس کے بعد پھر کون سا عمل سب سے محبوب ہے؟ تو آپ نے کہا، بھلائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا. تو اس حدیث میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ابو مسند ابی اعلیٰ کی روایت ہے، جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح الترغیب و ترہیب میں اس کو صحیح قرار دیا ہے. اسی طرح صلہ رحمی کرنے سے جو ہے انسان کے گناہ معاف ہوتے ہیں، اس کی مغفرت ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کرتے ہیں. صلہ رحمی کریں اور ان کے برے سلوک پر جو ہے انہیں معاف کر دیں، درگزر کا معاملہ کریں، یہ وہ بہترین عمل ہیں جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ جو ہے انسان کے گناہوں کو معاف کرتے ہیں. شروع میں نے سورہ نور کی جو آیت پڑھی، آیت نمبر 22 میں اللہ تعالیٰ نے کہا، تم میں جو عزت و مقام والے ہیں اور جو مالدار ہیں، کشادگی جن کو اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہیں، کہ وہ اپنے قرابت داروں، اسی طرح مسکینوں، اللہ کے راستے میں ہجرت کرنے والوں کو دینے سے جو ہیں قسم نہیں کھا لینی چاہیے، بلکہ معاف کر دینا چاہیے، ان کو معاف کرنا چاہیے، درگزر کرنا چاہیے. پھر اللہ نے کہا، کیا تم یہ نہیں چاہتے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری مغفرت فرمائے؟ اور اللہ تعالیٰ بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے. اس آیت کے شان نزول میں عظیم واقعہ ہم جانتے ہیں، ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر جو ہیں نعوذ باللہ بدکاری کی جو تہمت لگائی گئی تھی، منافقین نے اس کو کافی اچھالا تھا، اور کچھ نادان مسلمان جو ہیں جنہوں نے اس وقت نادانی کی، ان سے بھی غلطی ہو گئی، اور انہوں نے بھی جو ہے اس میں شامل ہونے کی کوشش کی اور شامل ہو گئے تھے. انہی میں مستہ بن اساسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے جو اس غلط فہمی میں آ گئے تھے، اور بغیر تحقیق نہ کرنے کی وجہ سے، بغیر تحقیق کے، انہوں نے اس الزام لگانے والوں میں اپنے آپ کو بھی شامل کر لیا تھا. اور مستہ وہ شخص تھے
ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قریبی رشتہ دار تھے، جو غریب تھے، مسکین تھے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ان پر جو ہیں برابر خرچ کرتے تھے۔ جب ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برات نازل ہوئی، سورہ نور کی جو 10 آیتیں ہیں مشہور شروع کی، تو ان آیتوں میں جب اللہ تعالیٰ نے آپ کی برات کا اعلان کیا تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قسم کھا لی تھی کہ آج سے میں مستح پر خرچ نہیں کروں۔ تو جب اللہ تعالیٰ نے آیت کریمہ نازل کی جس میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کی خوشخبری سنائی کہ تم اپنے قریبی رشتہ داروں پر نہ خرچ کرنے کی قسم مت کھاؤ، بلکہ درگزر کا معاملہ کرو، ان کو معاف کرو، پھر اللہ نے خوشخبری سنائی کہ تمہیں یہ بات پسند نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری مغفرت فرمائے، تو ابو بکر صدیق نے کہا بھلا واللہ ربنا یا ربنا انا لنحب ان تغفر لنا، کہا کہ بھلا کیوں نہیں، اے اللہ، اے ہمارے رب، ہمیں یہ بات پسند ہے کہ آپ ہماری مغفرت فرمائیں۔ پھر آپ نے جو ہے جو قسم کھا لی تھی اس کو توڑ دی، اور پھر برابر مستح پر جو ہے خرچ آپ نے کیا۔ اسی طرح رشتہ داروں کو اگر ہم دیں صدقہ و خیرات، اگر اس کے مستحق ہیں، یا عام تعاون ہم کریں رشتہ داری کے ناطے، اپنا مال، حلال مال جو ہے ان پر خرچ کریں، یا زکوٰۃ کے جو مستحق ہوتے ہیں، زکوٰۃ کا مال صدقہ و خیرات کے مستحق لوگوں کو رشتہ داروں میں جو ہوتے ہیں تلاش کر کے دینا، یہ اجر میں جو ہے دگنا اجر و ثواب کا باعث ہے، ڈبل جو ہے ثواب ملے گا۔ اگر ہم صدقہ زکوٰۃ کسی عام مسلمان کو دیتے ہیں تو اس کا ایک ہی ثواب ملے گا، لیکن اگر رشتہ دار مسلمان کو دیتے ہیں، رشتہ دار ہیں، مسلمان بھی ہیں اور رشتہ دار بھی ہیں، دو ثواب جو ہیں ہمیں ملیں گے۔ مشہور روایت سلمان بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو سنن نسائی ترمذی میں موجود ہیں، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے ابن ماجہ میں بھی، علامہ البانی نے اس کو صحیح قرار دیا ہے، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا صدقۃ علی المسکین صدقۃ وعلی ذی الرحم ثنتان صدقۃ وصلۃ، کہاں کسی مسکین پر صدقہ کرنا یہ صدقہ ہیں، لیکن رشتہ داری پر، رشتہ داروں پر جو ہے خرچ کرنا، یہ دو اجر و ثواب کا انسان کو جو ہے مستحق بناتی ہیں۔ ایک تو صدقے کا ثواب اس کو ملتا ہے، دوسرا صلہ رحمی کا ثواب ملتا ہے۔ اسی طرح ام کلثوم بنت عقبہ کی وہ روایت جس کو علامہ طبرانی رحمۃ اللہ علیہ نے موجم الکبیر میں اور علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح ترغیب و ترہیم میں صحیح قرار دیا ہے، افضل الصدقہ، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بہترین، سب سے افضل صدقہ یہ ہے الصدقہ تو علی ذی الرحم الکاشع، کہ ایسے رشتہ دار پر خرچ کیا جائے جو اپنے دل میں ہمارے تعلق سے جو ہے دشمنی چھپائے رکھے۔ الکاشع کا لفظ آیا ہے، کاشع سے مراد ایسا رشتہ دار ہیں جو ظاہر میں تو اچھا سلوک کرتا ہے ہمارے ساتھ، مسکراتے ملتا ہے، لیکن دل میں جو ہے کچھ کینہ کپٹ اور کچھ دشمنی جو ہے چھپائے رکھتا ہے، ایسے رشتہ دار پر خرچ کرنا سب سے افضل جو ہے صدقہ قرار دیا گیا۔ اس سلسلے میں اور بہت ساری روایتیں ہیں، بالخصوص ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو روایت مروی ہے اس سلسلے میں، کہ انہوں نے، ان کی ایک لونڈی تھی، آپ نے اس کو آزاد کر دیا عام لوگوں پر، تو جس دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان کے گھر میں باری تھی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ نے جو ہے ذکر کیا اس بات کا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم نے اس کو آزاد کر دیا؟ تو کہا کہ ہاں، تو آپ نے فرمایا اما انک لو آتیتیہا اخوالک کان اعظم لاجرک، صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اگر، جب آپ نے سوال کیا کہ آزاد کر دیا، تو کہا کہ اگر تم اپنے ننیال میں، یعنی ماموں، خالہ وغیرہ، اگر اپنے خاندان میں جو ہے اس لونڈی کو دے دیتی، اس کو وہاں آزادی مل جاتی اور ان کے لیے وہ مفید ثابت ہوتی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہیں زیادہ اجر ملتا، تمہیں جو ہے اس بات کا زیادہ اجر ملتا۔ اسی طرح اس سلسلے میں جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت مروی ہے، موجم طبرانی موجم الاوسط کی روایت ہے، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح ترغیب و ترہیب میں اس کو صحیح قرار دیا، اس کے الفاظ یہ ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما انفق المرء علی نفسہ وولدہ واہلہ وذی رحمہ وقرابتہ فہو لہ صدقۃ، کہ انسان اپنے اوپر، اپنے نفس پر، اپنے اہل و عیال پر، اپنے اولاد پر، اپنے گھر والوں پر، رشتہ داروں پر، اور جو قریبی رشتہ دار ہیں ان پر خرچ کرتا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو صدقہ کرنے کا اجر و ثواب ملتا ہے، اللہ اکبر۔ تو یہ صلہ رحمی کے جو ہیں عظیم فوائد ہیں، ثمرات ہیں، اس کی فضیلتیں ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں جو بھی باتیں ہم نے سنی ہیں اللہ تعالی عمل کی سعادت نصیب فرمائے۔
صلہ رحمی کے اللہ توفیق عطا فرمائیں، عطا رحمی سے اللہ ہماری حفاظت فرمائیں، اللہ تعالیٰ ہماری زندگی میں خیر و برکت عطا فرمائیں، مال و دولت میں اضافہ، اسی طرح عمر میں اللہ برکت عطا فرمائیں، نیک کام کرنے کی اللہ سعادت نصیب فرمائیں، جب تک دنیا میں زندہ رکھیں حالت ایمان پر زندہ رکھیں، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر ہوں، آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.